तालियां ना बजाएं अगर कोई पार्टी जो है उसको इक़्तिदार से बाहर निकाल दिया गया है, इलेक्शन लड़ने से निकाल दिया गया बाहर, और उसकी लॉजिक्स पब्लिकली ना दें कि जी यूं हो गया, उन्होंने यूं कर दिया। ठीक है, उन्होंने गलतियां की, लेकिन आप ये याद रखें कि 2 मरतबा आपका लीडर जो है इस मुल्क से फरार हो चुका है। आपका नारा है वोट को इज्जत दो। आप, मेरे ख्याल में अब नारा होना चाहिए इनका कि कंधे को इज्जत दो। जिन कंधों पर ये हर दफा सवार होके आते हैं। रात को जो डिसीजन आया है सुप्रीम कोर्ट का, इट इज़ वेरी ट्रेजिक कि पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी सियासी जमात को इलेक्शन प्रोसेस से बाहर कर दिया गया है टेक्निकल ग्राउंड्स पे। ये जो बात हो रही है सारा कुछ, लेकिन इन्होंने कहा कि बहुत सारे वकला जो है वो एक्सपोज हुए। क्या निज़ाम भी एक्सपोज नहीं हुआ इस पूरी चीज से जो इस वक्त हो रहे हैं? और जिस तरह हम इलेक्शंस की तरफ बढ़ रहे हैं, महीना भी नहीं रह गया और सिंबल ले लिया गया कल रात को जिस तरीके से, और ओवरऑल जो एक माहौल है। देखिए जी, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे यहाँ पे इन्वाइट करने का। मेरे ख्याल में रात को जो डिसीजन आया है सुप्रीम कोर्ट का, इट इज़ वेरी ट्रेजिक कि पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी सियासी जमात को इलेक्शन प्रोसेस से बाहर कर दिया गया है टेक्निकल ग्राउंड्स पे। गो कि उसमें आप तमाम उनकी जो शॉर्ट कमिंग्स की थी उनकी बेसिस पे आप प्रूफ कर सकते हैं कि जनाब इनका कसूर था, लेकिन इतनी बड़ी तादाद में करोड़ों वोट जिस पार्टी ने लिए हों, उनको इतनी स्पेस भी ना देना कि आप इलेक्शन प्रोसेस में हिस्सा ले सकें, ये एक तो समझ से बाहर है। जजेस ने जो भी किया वो हिस्ट्री विल जज इट, जिस तरह बाकी केसेस में आज हिस्ट्री जज कर रही है बहुत सारे केसेस को, तो इस केस को भी हिस्ट्री जज करेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का पहले दिन से ये स्टैंस रहा है कि पीटीआई को इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त होनी चाहिए। और हम कैंपेन में जब थे तो हमने एक मरतबा भी ये फ़र्ज़ नहीं किया था कि पीटीआई का कैंडिडेट हमारे सामने नहीं होगा। वी वर प्रिपेयर्ड, हम जो कैंडिडेट्स ले रहे थे वो यही सोच के ले रहे थे कि पीटीआई हमारे सामने होगी, और इट वाज नॉट एक्सपेक्टेड एज फार एज आई नो कि पीपल्स पार्टी में कोई बंदा सोच भी नहीं सकता था कि इतना बड़ा ये अपसेट होगा। और अब इसमें यह है कि कसूर जो है पीटीआई का अपना भी है, वो खुद भी एडमिट करेंगे, उनके लॉयर्स भी, उनकी लीडरशिप भी। जिस तरह तारड़ साहब कह रहे हैं कि उन्हें वो तमाम चीज़ें जो हो रही थीं उसको वक्त पे कंट्रोल करना चाहिए था, लेकिन अल्टीमेटली हुआ वो जो आसिफ अली जरदारी साहब हमेशा कहते थे कि इनको गिराने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने वज़न से ही गिरेंगे, अपनी बेवकूफ़ियों से ही गिरेंगे। और प्रेसिडेंट जरदारी साहब ने इमरान खान साहब को कई मरतबा समझाने की भी कोशिश की, डायरेक्टली इनडायरेक्टली, कि सियासत में अगर रहना है तो ये तरीका जो है आपने अडॉप्ट किया हुआ है कि सारी दुनिया को आप एक तरफ करके कहें कि जी मैं ही सादक अमीन और अमीरुल मोमिनीन। उसका नतीजा आज ये है कि कल रात से जो डिसीजन आया है उसके बाद पाकिस्तान में एक सबसे बड़ी या एक बड़ी सियासी जमात जो है उसके दफन होने का आगाज़ हो चुका है, क्योंकि वो 244 उनकी रिजर्व सीट्स भी गईं, उसके बाद उनके जो कैंडिडेट्स हैं वो भी गए और वो इंडिपेंडेंट होंगे। इट्स अ सैड सिनारियो। हमें इसमें किसी को भी खुश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये सारा कुछ पीपल्स पार्टी के साथ हो रहा है, हो चुका है माजी में नून लीग को पावर में लाने के लिए। नून लीग के जो बानी थे जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक साहब, उन्होंने 85 में ये पीपल्स पार्टी को इलेक्शन से बाहर रखने के लिए नवाज शरीफ को पावर में लाने के लिए और पीपल्स पार्टी को इलेक्शन से बाहर रखने के लिए गैर जमाती इलेक्शन करवाए, जिसके नतीजे में सरमायादार अरबपति खरबपति जो हैं वो इकट्ठे हुए नून लीग में, और वो एक जमात ज़ियाउल हक ने बनाई। आज भी आप लाहौर में कोई कैंडिडेट उठा लें नून लीग का, कोई भी अरबपति से कम कैंडिडेट नहीं है। और उस वक़्त से लेके आज तक इन्होंने पैसे की सियासत इंट्रोड्यूस करवाई। इंडस्ट्रियलिस्ट इनके कैंडिडेट्स होते हैं, या फिर ये है कि कोई रिटायर्ड जज का बेटा या कोई रिटायर्ड जनरल का बेटा या कोई रिटायर्ड बहुत इन्फ्लुएंशियल फैमिलीज़ के लोग जो हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं नून लीग के इलेक्शंस में। आम आदमी की कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है इस जमात में। और जो उसके बाद आपका नारा है वोट को इज्जत दो। आप, मेरे ख्याल में अब नारा होना चाहिए इनका कि कंधे को इज्जत दो। जिन कंधों पर ये हर दफा सवार होके आते हैं उन कंधों का इस्तेमाल अब बंद होना चाहिए। पाकिस्तान में डेमोक्रेसी को
پریویل کرنا چاہیے. بار بار ملک چھوڑ کے 10-10 سال کے لیے باہر جانا, وہاں سے جیل سے نکل کے اور باہر لنڈن میں بیٹھ کے ایک پلان لے کے آنا, ڈیل کر کے آنا کہ جی مجھے آپ ایئرپورٹ سے بھی آپ نے مجھے انگوٹھے لگوانے ہیں اور اس کے بعد آپ نے مجھے وزیر اعظم ہاؤس میں سیدھا لے کے جانا ہے. تو یہ سارے پلان جو ہیں, جو پلان آپ بناتے ہیں, جن کے کندھوں پر سوار ہو کے آتے ہیں, ان کے 50% پلان فیل ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی یہ جو آنے والے الیکشن میں جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا پلان ہے, ساری گل ہو گئی ہے, گل عوام سے کرنی پڑتی ہے, گل جو ہے وہ عوام سے کرنی پڑتی ہے, اور عوام جو ہے ان کو پتہ ہے کہ کس کی گل کس سے ہوئی ہے. ہم عوام کے پاس جائیں گے اور اس مرتبہ جو کندھوں پر سوار ہیں ان کو کندھوں سے کھینچ کے پٹکیں گے نہیں, آرام سے نیچے رکھیں گے تاکہ انہیں درد نہ ہو. اور ہم لوگ جو ہیں وہ پاکستان میں کندھوں کی سیاست, میری درخواست ہوگی نون لیگ کی لیڈرشپ سے کہ بہت ہو چکی, بار بار آپ کندھوں کی سیاست جو کرتے ہیں اس کو آپ بند کر دیں. اور آخر میں فٹ نوٹ یہی دوں گا, اٹ واز اے سیڈ ڈیسیژن فار می ایٹ لیسٹ. میں اس کو ابھی تک ڈائجسٹ نہیں کر سکا. تھینک یو. آئی ایم ڈاکٹر عامر. مائی کوشچن ٹو فیصل میر صاحب. آپ نے چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کی, بہت سا ڈاکومنٹ تھا, میمو گیٹ کا حوالہ دیا. سر 7/2017 میں جو بلوچستان میں حکومت گرائی گئی تھی وہ کیسے گرائی گئی تھی, اس کے بارے میں روشنی ڈالیں. تھینک یو. جی, جو بلوچستان کا ایشو ہے وہ آپ سب کو اس بات کا علم ہے کہ بلوچستان جو ہے وہ کون وہاں پہ حکومت کرتا ہے. وہاں پہ کسی سیاسی پارٹی کا کوئی انٹرفیرنس نہیں ہے. تو اگر وہاں پہ حکومت چینج ہوتی ہے یا تبدیل ہوتی ہے تو اس میں نہ تو پی ٹی آئی کچھ کر سکتی ہے, نہ نون لیگ کچھ کر سکتی ہے, اور نہ ہی پیپلز پارٹی کچھ کر سکتی ہے, اور نہ ہی وہاں کی لوکل جماعتیں جو ہیں ان کا کوئی رول ہوتا ہے. تو یہ ہم تمام لوگوں کے لیے ایک افسوسناک صورتحال ہے, اور یہ صورتحال اسی صورت میں امپروو ہو سکتی ہے کہ اگر تمام سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے خلاف ٹول بننے کی بجائے ایک دوسرے کے ساتھ کھڑی ہوں اور بیک سٹیپنگ نہ کریں. اور جب کوئی پارٹی کسی, اگر میں سی او ڈی کی بات کروں, چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کروں, اس پہ امپلیمنٹ کرنے کے لیے جا رہی ہو, مثلا 18th امینڈمنٹ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کی, جس میں کہ ایسی بہت ساری چیزیں تھیں جس میں کہ بلوچستان کو ہم بہت کچھ اور دے سکتے تھے, لیکن وہ اس لیے نہ دے سکے کہ باقی سیاسی جماعتوں نے ہمارا ساتھ نہیں دیا. کہ خیبر پختونخوا کو ہم نے نام دے دیا, NWFP سے چینج کر کے خیبر پختونخوا کر دیا. 18th امینڈمنٹ کے ذریعے ہی پریزیڈنٹ سے ہم نے اسمبلی توڑنے کی پاورز لیں, اور یہ مزید چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. جو ہم کہتے ہیں کہ 1-2 قدم آگے جا کے 1 قدم پیچھے جانا ہوگا. اگر اس الیکشن میں جو سیاسی جماعتیں بھی الیکشن میں کے پروسیس کے ذریعے آتی ہیں, اگر وہ اکٹھا ہو کے ملک میں کوئی جو آئین میں تبدیلی کرنا چاہتی ہیں جس کی وجہ سے اوور آل گرپ جو ہے وہ لوز ہو سکے, جس طرح کہ پیپلز پارٹی نے پہلے کی, اسمبلی اس کے بعد نہیں ٹوٹ سکی صدر کے ہاتھ, ڈی سینٹرلائزیشن کی, ڈیوالو کیا صوبوں کو, اس کو 2 سٹیپ آگے جایا جا سکتا ہے اگر ہم لوگ ایک دوسرے کے گلے نہ پکڑیں اقتدار میں آ کے یا اپوزیشن میں بیٹھ کے. شکریہ. اچھا, سب سے پہلے میرا نام تو طلحہ ظفر ہے, اور میرا آپ سے سوال ہے جو پی پی سے آئے ہیں. مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ یہی لوگ تھے جو کہ ان کے جو اپنا چیئرمین پیپلز پارٹی نواز شریف صاحب کے یا شہباز شریف صاحب کی کیبنٹ میں تھے, اور وہی لوگ اب کچھ نہ کچھ سافٹ کارنر رکھتے ہیں پی ٹی آئی کے لیے. سب سے پہلے اس بات کی خوشی ہے کہ آہستہ آہستہ وہ جیسے ہم سننا تھا کہ چور جب چوری کر لیتے ہیں اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ اب کس نے کیا چیز لینی ہے. تو خوشی مجھے اس بات کی ہے. سوال آپ سے ہے اپنا عطا طارق صاحب کے, آپ کو نہیں لگتا کہ جب الیکشنز ہو جائیں گے, کیونکہ پی ٹی آئی کے تمام کینڈیڈیٹ اب آزاد امیدوار لڑ رہے ہیں, اس کے بعد ان کے ساتھ ویسے کیا جائے گا جیسے بائی الیکشنز میں لوگوں کو ریونجفل پالیٹکس کو دیکھتے ہوئے اس طرح کیا گیا کہ ان کو دوبارہ بائی آرم فورسز ہے جیسے ہی ان کو دوبارہ سے ان کو بلیک میل کرنا. میں پہلے بات کر لوں بیٹا, آپ کو جو ٹریننگ دی گئی ہے نا چور کہنا ہر ایک کو, اس پارٹ کو اپنے ذہن سے نکالیں. اب چور چور چور, یہ عمران خان صاحب نے سب سے بڑی زیادتی کی ہے اس یوتھ کے ساتھ کہ ہر ایک کو یہ چور سے اب شروع کرتے ہیں بات اور چور پہ ختم کرتے ہیں.
ویلیوز ہیں ان کے اوپر سٹینڈ کریں اور تالیاں نہ بجائیں اگر کوئی پارٹی جو ہے اس کو اقتدار سے باہر نکال دیا گیا ہے, الیکشن لڑنے سے نکال دیا گیا باہر, اور اس کی لاجکس پبلکلی نہ دیں کہ جی یوں ہو گیا, انہوں نے یوں کر دیا. ٹھیک ہے انہوں نے غلطیاں کی, لیکن آپ یہ یاد رکھیں کہ 2 مرتبہ آپ کا لیڈر جو ہے اس ملک سے فرار ہو چکا ہے. فرار تو نہیں کہنا چاہیے, جا چکا ہے, زبردستی بھیجا گیا یا جیسے بھی بھیجا گیا. تو وہ وقت دوبارہ بھی آ سکتا ہے. ہائیبرڈ نظام کا جو 100% ذمہ دار ہے وہ میاں نواز شریف ہے, اور ہم لوگ جو اس سسٹم میں پھنسے ہوئے ہیں وہ ان بلینرز کے بنائے ہوئے اس ہائیبرڈ سسٹم میں پھنسے ہوئے ہیں جنہوں نے ساری سوسائٹی کو ایک پیٹرن دے دیا ہے. اور جن لوگوں جو لوگ اس پہ اس ہائیبرڈ نظام کا فیس سمجھے جاتے ہیں ان کو اس پوزیشن میں لے کے آنے والی بھی نون لیگ ہے, کیونکہ یہ صرف سرمایہ کی سیاست کرتی ہے, پورا نظام خریدتے ہیں. یہ اوپر سے لے کے نیچے تک پورا نظام خریدتے ہیں اور اس کے بعد یہ الیکشن میں اترتے ہیں, اور اب بھی یہی ہونے جا رہا ہے. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی جس کو آپ ہائیبرڈ نظام کہہ رہی ہیں, جس کو میں ہائیبرڈ نظام نہیں کہوں گا, یہ نواز شریف کا بنایا ہوا نظام ہے, یہ ضیاء الحق کا بنایا ہوا نظام ہے. ہم اس نظام کے خلاف لڑیں گے اور انشاءاللہ تعالی آخری فتح عوام کی ہوگی.